माशाल्लाह हज़रत गुजरांवाला में पहुंच चुके हैं, तो अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह तशरीफ़ लाने वाले हैं। तो साथी जितने भी हैं बाहर जो बैठे हैं वो अंदर तशरीफ़ लें। इंशाल्लाह हम जल्दी प्रोग्राम को समेटेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي ربكما تكذبان
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله اما نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں جامعہ انوریہ شعبہ حفظ کے طالب علم محمد حارث قادری کو کہ وہ آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں عقیدت کے پھول نچھاور کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما أبداً على بك غير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائماً أبداً على بك غير الخلق كلهم سب نبیوں سے اعلی میرا کالی کملی والا سب نبیوں سے اعلی میرا کالی کملی والا کالی کملی والا آقا کالی کملی والا آقا شہر مدینے والا او بدر منیر نبوت کا اصحاب ہے اس کا آلا او بدر منیر نبوت کا اصحاب ہے اس کا آلا سب نبیوں سے آلہ میرا کالی کملی والا سب نبیوں سے آلہ میرا کالی کملی والا او ختم رسول مولا اے کل او خبر رسول دانا ایسا گل تیرا چہرہ وضوحا ایسا کوئی حسین نہ آیا تجھ جیسا مذہ بسر ہے آنکھ تیری واللیل کمال ہے زلف تیری تیرے حسن کیسا جادو رہا دل پہ کسی کے نہ قابو تیرے حسن کیسا جادو رہا دل پہ کسی کے نہ قابو حسن قریشی ہاشمی کا سب نبیوں سے نرالا
سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا، سب نبیوں سے اعلیٰ میرا کالی کملی والا، کالی کملی والا آقا، کالی کملی والا آقا، شہر مدینے والا، او بدر منیر نبوت کا اصحاب ہے اس کا حالا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. جنوں نے عشق سے تو خدا بھی نہ بچ سکا، جنوں نے عشق سے تو خدا بھی نہ بچ سکا، تعریف حسن یار میں سارا قرآن لکھ دی. اب میں قصیدہ بردہ شریف کے لیے دعوت دیتا ہوں فرحان اور اس کے ساتھیوں کو کہ وہ آئے اور حضور کی شان میں قصیدہ بردہ شریف پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سيد الكون و سكالي. محمد سيد الكون و سكالي دي والفري كيدي من أن من وابن أجابي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا ماشاءاللہ سبحان اللہ. اب میں دعوت دیتا ہوں جامعہ کے طالب علم محمد شامیر قادری کو کہ وہ آئے اور نعت شریف سے ہمارے دلوں کو منور کرے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ذکر امن ہے، ذکر ہے فتح، ذکر شفا ہے، ذکر ہے دوا، نجات ملتی ہے اس کو یقیناً کرے جو قلب سے ذکر اللہ. ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی، ہے فرمان رسول اللہ.
إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سنت نبی پوجہ لگیا آقا سے اس نے یہ کہا سنت نبی پوجہ لگیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سنت نبی پوجہ لگیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور جی کا پیارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور جی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور جی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے جلب ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عجب فیض ہے میرے نبی کی محبت کا عجب فیض ہے میرے نبی کی محبت کا درود ان پر پڑھتا ہوں رحمت مجھ پر برستی ہے امرناتھ شریف کے لیے دعوت دیتا ہوں جامعہ کے طالب علم فرحان علی قادری کو کہ وہ آئے اور نعت شریف سے ہمارے دلوں کو منور کرے مولا یا غلیبا کلم دائبا آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم وہ جس کے لیے محفل کو نان سجی گا فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی گا وہ جس کے لیے محفل کو نان سجی گا فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی گا وہ ہاشم ماں کی محمد غم وحی قد
لچکا واللیل تجاگے تو غدرت کی لچکا والشمس غا چہرے المر کی جلکا واللیل تجاگے تو غدرت کی لچکا عالم کو دیا اپنے نصیبوں